Assalamu alaikum. How are you all? I hope you all are fine. Today we are going to discuss formula of this figure. Now this is square. स्क्वायर की पैरामीटर का फॉर्मूला 4 मल्टीप्लाई बाय साइड. अच्छा, स्क्वायर की जो होती है लेंथ ब्रेथ नहीं होती है, साइड कहलाती है. साइड इसलिए कहलाती है कि 4 साइड्स आर इक्वल. ठीक है, इसलिए साइड, लेंथ एंड ब्रेथ नहीं कहते हैं. ठीक. और पैरीमीटर के लिए एक और फार्मूला क्या है, सम ऑफ साइड्स. सपोज कीजिए अगर ये वाला साइड 2 है, ये वाली साइड भी 2 है, ये भी 2 है, ये भी 2 है, इन चारों साइड्स को जब हम प्लस करेंगे तो 8 आ जाएगा. 2 सेंटीमीटर अगर है, अगर उसी 2 सेंटीमीटर को मैं 4 से मल्टीप्लाई कर दूं, यानी 4 साइड से, जब भी सेम आएगा, जैसे यहाँ पे 2 लिखे, यहाँ पे 4 टू द 8, तो हमें सब प्लस करने की ज़रूरत नहीं, डायरेक्ट हम 4 से मल्टीप्लाई कर देंगे. तो ये फार्मूला है. एरिया का फार्मूला है साइड मल्टीप्लाई बाय साइड, कि आपने एक साइड को दूसरी साइड से मल्टीप्लाई करना है. Area. Now next figure is rectangle. This is length and that is breadth. Perimeter के लिए हम क्या करेंगे, sum of sides. ये 3 है, ये 2 है, ये 3 है, फिर ये 2 है, इन सबको प्लस किया तो 10 आएगा. अगर इन सब साइड्स को प्लस किया जाएगा तो आंसर आएगा 10. अगर सिर्फ लेंथ, जैसे लेंथ मैंने 3 बताई है, ब्रेथ 2, 3 और 2 इजिकल टू 5, 5 को बाहर 2 से मल्टीप्लाई कर दे तो आंसर 10. वैसे सम ऑफ साइड्स है किसी भी 2D शेप का पैरीमीटर मालूम करने के लिए सम ऑफ साइड्स, बट फॉर्मूला क्या है, 2 ब्रैकेट ऑफ लेंथ प्लस ब्रेथ. समटाइम ऐसा होता है कि प्लस करना मुश्किल हो जाता है, जैसे यहाँ पर 135 हो या कोई और सा हो, तो हम डायरेक्ट ब्रैकेट से यानी फार्मूले से हम आसानी से कर सकते हैं. वो भी आसान है, जो आपको मुनासिब लगे उस तरीके से आप मालूम कर लीजिएगा. एरिया का फॉर्मूला है लेंथ मल्टीप्लाई बाय ब्रेथ. नेक्स्ट फिगर है पैरेललोग्राम. इसके एरिया का फॉर्मूला बेस मल्टीप्लाई बाय एल्टीट्यूड. इसके पैरीमीटर का फॉर्मूला क्या है, सम ऑफ साइड्स, यानी आपने सिर्फ साइड्स का जमा करना है, पैरेललोग्राम का पैरीमीटर आ जाएगा. ट्राइंगल का है हाफ बेस मल्टीप्लाई बाय एल्टीट्यूड. अब सेम फॉर्मूला है पैरेललोग्राम का, ट्राइंगल का, बट हाफ इसमें ऐड हुआ है. क्यों? अगर मैं इस वाली फिगर को ऐसे कर दूं तो ये 2 ट्रायंगल में डिवाइड हो गए, यानी पैरेललोग्राम का हाफ हो गया, इसलिए यहाँ पे हाफ आएगा. ब्रैकेट ओपन बेस मल्टीप्लाई बाय एल्टीट्यूड ब्रैकेट क्लोज. ओके. और एल्टीट्यूड क्या होता है, जो हमारे टॉप से नीचे मैच हो रहा हूँ. बेस ये है और एक ऐसी लाइन जो टॉप से नीचे बॉटम को मैच कर रही है, वो एल्टीट्यूड कहलाएगा. ओके. ये एल्टीट्यूड नहीं है, ये भी चले आप कहें कि ये टॉप से बॉटम, नहीं, बिल्कुल टॉप से जो ये वाला कॉर्नर होगा ना, जहाँ से 2 लाइन इंटरसेक्ट कर रही है, उधर से बिल्कुल नीचे. ठीक है, एल्टीट्यूड. ट्रायंगल में भी ये बेस है हमारी और ये एल्टीट्यूड है, जो ऊपर कॉर्नर से नीचे बेस को टच करे एक ऐसी लाइन, ये एल्टीट्यूड है. ओके. नाउ नेक्स्ट इज ट्रेपीजियम. एरिया इज इक्वल टू हाफ मल्टीप्लाई बाय एल्टीट्यूड मल्टीप्लाई सम ऑफ पैरेलल साइड. पैरेलल साइड से मुराद ऐसी लाइन है, कम है. लुक एट हियर, यहाँ पे डिस्टेंस कम है और यहाँ पे ज़्यादा है, तो ये पैरेलल लाइन नहीं है, ये पैरेलल है. पैरेलल लाइन ऐसे भी हो सकती हैं, यानी दोनों लाइंस बिल्कुल एक दूसरे के साथ चल रही हैं और सेंटर का डिस्टेंस हर पॉइंट पे इक्वल होना चाहिए, जैसे जिसे हम एल्टीट्यूड बोल रहे हैं. ठीक है. तो हाफ मल्टीप्लाई बाय एल्टीट्यूड, ऊपर कॉर्नर से नीचे तक की लाइन एल्टीट्यूड कहलाएगी, और ये हमारे पैरेलल साइड्स हैं. सही है. ये वाली साइड्स हमारी पैरेलल नहीं है क्योंकि यहाँ पर डिस्टेंस का फर्क है. ये वाली साइड है पैरेलल साइड. ओके. क्यूब. वॉल्यूम का फॉर्मूला है एल क्यूब और एरिया का 6L स्क्वायर. आपको मालूम है क्यूब का 6 फेसेस होती हैं, तो हमने क्या किया, एरिया के लिए 6 को L स्क्वायर से मल्टीप्लाई कर दिया. ओके. और वॉल्यूम के लिए है एल क्यूब, यानी इसके लिए भी समझते हैं. ठीक है. वॉल्यूम ऑफ क्यूबाइड, क्योंकि देखिए सामने वाली फेस इसकी क्यूब रेक्टेंगल है, ये क्यूबाइड है. ये लेंथ है हमारी, ये ब्रेथ है
اور یہ ہائٹ ہے. جب آپ ان تینوں کو ملٹیپلائی کرو گے تو والیوم آ جائے گا. لینتھ ملٹیپلائی بائی بریتھ ملٹیپلائی بائی ہائٹ. کیوب میں لینتھ بریتھ اور ہائٹ نہیں ہوتی، جیسے اسکوائر میں سائڈ ہوتا ہے لینتھ بریتھ نہیں ہوتی، کیوب میں ایج ہوتی ہے. تو ایج کے لیے ہم نے ایل یعنی لینتھ کی ورڈ یوز کیا ہے، اور جیسے یہاں پہ لینتھ بریتھ اینڈ ہائٹ، تو یہاں پہ یہ والی ایج اور یہ والی ایج، یہ تین ایجز ملیں گی تو والیوم بن جائے گا. اور ایریا کے لیے 6L² اس لیے کہ 6 فیسز کا ہے. آپ کو ہی معلوم ہے کیوب کی 6 فیسز ہوتی ہیں، اور میں نے کافی مرتبہ سمجھایا بھی ہے. بریکٹ اوپن L². ناؤ کیوبائڈ کا فارمولا ایریا از اکول ٹو 2 لینتھ بریتھ بریتھ ہائٹ ایچ، اور یعنی ہائٹ اور لینتھ. ایک مرتبہ ایل لکھے گا، 2 مرتبہ بی لکھے گا، 2 مرتبہ پھر ایل، اور لاسٹ میں ایک مرتبہ ایل، 2 مرتبہ ایچ، لاسٹ میں ایک مرتبہ ایل. ان سب کے سینٹر میں ملٹیپلائی کی سائن آئے گی. 3 ٹائم ملٹیپلائی کی سائن ہے، 2 مرتبہ پلس کی سائن ہے. یاد کرنے کا طریقہ اوکے. یہ دونوں ہماری 3D شیپ ہیں، ان دونوں کا والیوم معلوم کیا جاتا ہے. یہ ہماری 2D شیپس ہیں، ان کا صرف پیریمیٹر اور ایریا والیوم معلوم نہیں کیا جائے گا، ٹھیک ہے. کیونکہ والیوم کے لیے ہمیں ایسی شیپ چاہیے ہوتی ہے جو کہ فلیٹ نہ ہو، جو اپنا لاسٹ ٹائم میں نے آپ کو بک میں سمجھایا تھا نا، جو نظر آ رہی تھی بک سے، وہ 3D شیپس تھی. تو یہ دونوں ہماری 3D ہیں، صحیح ہے، اور 2D ہیں. 2D کا والیوم معلوم نہیں کیا جاتا. 3D کا ہم پیریمیٹر معلوم نہیں کرتے، ورنہ کر سکتے ہیں، ایسا ہارڈ اینڈ فاسٹ رول نہیں ہے کوئی، ٹھیک ہے. اچھا کوشچن میں لکھ کے دیا جاتا ہے کہ پیریمیٹر معلوم کریں، ایریا معلوم کریں، اسکوائر کا، ریکٹینگل کا، تو آپ لوگ ایزیلی کر لیتے ہیں. لیکن سم ٹائم ایسا ہوتا ہے کہ ورڈ پرابلم میں دی جاتی ہے اور آپ لوگوں کو سمجھ میں نہیں آتا. ناؤ سپوز کیجئے ایک ٹیبل ہے، ٹیبل کے اوپر آپ کو ایک شیٹ بچھانی ہے، تو ہمیں اس کے لیے ایریا کی نیڈ ہوگی. کیونکہ ٹیبل کے اوپر ایک شیٹ یعنی چادر یا کچھ بھی سمجھ لیں، کیونکہ ایریا کا فارمولا لگے گا. اگر ٹیبل اسکوائر شیپ میں تو یہ والا فارمولا لگے گا، اگر ٹیبل ریکٹینگل شیپ میں تو یہ والا فارمولا لگے گا. ایریا کیونکہ چادر جو ہے ٹیبل کی ٹاپ سرفیس کو کور کر دے گی، ٹھیک ہے. بٹ اگر اسی ٹیبل کی چادر کے سائڈوں میں مجھے بیل لگانی ہے، کوئی لیس لگانی ہے، تو آپ دیکھیے وہ ٹاپ کو کور نہیں کرتی، جو اس کی باؤنڈریز ہوتی ہے نا چادر کی، بس وہیں پہ آپ بیل لگائیں گے. ایسے ہی ہے. تو یہ پیریمیٹر، جیسے ہم باؤنڈری کی بات کریں گے تو پیریمیٹر یہ بیل سے باؤنڈریز پہ لگے گی، تو وہ پیریمیٹر، کیونکہ وہ آپ اندر فل نہیں کرو گے، ٹھیک ہے. ایک اور ریئل لائف ایگزامپل میں آپ کو سمجھا دیتی ہوں کہ مجھے ایک زمین ملی ہے اور اس کے اندر مجھے کھیتی باڑی کرنی ہے. تو میں کھیتی باڑی اس اندر کروں گی نا زمین کے، یعنی ادھر آپ یہ ٹیبل نہیں سمجھ لیجیے کہ میں نے زمین کی بات کر رہی ہوں، ٹھیک ہے. اندر ہی ہوگی کھیتی باڑی، یہاں لگاؤں گے سبزیوں اور کسی بھی چیز کے پودے، ٹھیک ہے. تو اس کے لیے ایریا یوز ہوگا، کیونکہ بیچ کی چیز جگہ استعمال ہو رہی ہے. لیکن مجھے ڈر ہے کہ جانور اگر آ کے میری کھیتی کو خراب نہ کر دے، میں اس کے سائڈ پہ ایک باڑ لگا دوں گی، مینس کے تارے وغیرہ، یا سمجھ لو میں نے وہ جو فینسنگ ہوتی ہے نا جو پارکس کے سائڈ میں بھی ہوتی ہیں وہ لگاؤں گی. تو وہ میں صرف باؤنڈری پہ لگاؤں گی، یعنی ان کے دیوار کے طور پہ استعمال کروں گی، تو باؤنڈری پہ کروں گی وہ پیریمیٹر. لیکن میں اندر تو فل نہیں کروں گی نا، اندر تو میری سبزیاں لگیں گی، تو سبزیوں کے لیے ایریا، اور جو میں سائڈ پہ فینسنگ کروں گی اس کے لیے پیریمیٹر. اوکے. ناؤ کیوب اور کیوبائڈ میں بھی بہت مسئلہ ہوتا ہے بچوں کو کہ اس کے لیے ہم ایریا کا فارمولا لگائیں کہ والیوم کا فارمولا لگائیں. سپوز کیجئے زمین کے اندر ٹینک ہوتے ہیں کہ پانی بھرنے کے لیے ہوتے ہیں، سم ٹائم پیٹرول بھرنے کے لیے پیٹرول پمپ میں ہوتے ہیں، یا اوپر ٹینکیاں ہوتی ہیں. اگر میں صرف اس کی کیونکہ ٹینک کو بھی کلر کیا جاتا ہے نا اندر سے، اگر صرف میں کلر کرنے کی بات کروں، صرف کلر کرنے کی بات کر رہی ہوں، تو اندر سے ساری سائڈ سے وہ کلر کیا جا رہا ہے ٹینک کو، تو وہ ایریا ہے. کیونکہ کلر سے اس ٹینک کو فل نہیں کیا جا رہا، تو وہ ایریا معلوم کریں گے. اگر ٹینک اسکوائر شیپ میں ہے، کیوب شیپ میں ہے، تو ایریا آف کیوب لگے گا. اگر اس ٹینک کو میں پانی سے فل کرنے کی بات کر رہی ہوں، یعنی بھرنے کی بات کر رہی ہوں، تو وہ تو پورے ٹینک میں بھر جائے گا نا پانی. کلر صرف آپ کی دیواروں پہ لگا تھا ٹینک کی، تو وہ تو ایریا تھا، کیونکہ کلر سے ہم نے اس ٹینک کو فل نہیں کرا. لیکن جب میں کسی چیز کو فل کرنے کی بات کروں گی، ٹنکی کی طرح پانی بھرنے کی بات کروں گی، تو اس میں والیوم معلوم کریں گے. اور اکثر ورڈ اس کے لیے کیپیسٹی یوز کیا جاتا ہے، پانی وغیرہ کے لیے، آئل وغیرہ کے لیے، ٹھیک ہے.
लाजमी नहीं है इससे सिर्फ लिक्विड चीज़ भरी जाए। सम टाइम इसके अंदर गल्ला रखा जाता है, जैसे गोदाम समझ लें, गोदाम भी एक चौकोर अगर है, क्यूब शेप में है, तो अगर उसमें गल्ला रखा जाता, अनाज रखा जाता, वो भी देखिए फिल किया जाएगा उसको, यानी भरा जाएगा, तो वॉल्यूम। लेकिन अगर उसी गोदाम के कलर किया जाए उसकी बाउंड्री यानी इसके अंदर दीवारों से, तो फिर एरिया। ऐसे क्यूबाइड, अगर रेक्टेंगल शेप में है वो गोदाम या टैंक तो क्यूबाइड होगा, और अगर स्क्वायर शेप में होगा तो क्यूब। तो आपने पहचानना है, अगर क्यूबाइड है तो क्यूबाइड का फॉर्मूला लगाइएगा, अगर क्यूब है तो क्यूब का फॉर्मूला। आई होप कोई वीडियो समझ में आई होगी। अगर नहीं समझ में आई है तो आप कमेंट में राइट कर दीजिए। अल्लाह हाफिज़।